बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं सहर यूट्यूब चैनल। इस चैनल पे हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे वीडियोस बनाकर नाज़रीन किराम की खिदमत में पेश करते हैं। अक्सर व बेशतर हमारी वीडियोस तिब्बी नुस्ख़ाजात पर मुश्तमिल होती हैं। ऐसे तिब्बी नुस्ख़ाजात जो बनाने में आसान और जिनकी अज्जा का मिलना मुश्किल नहीं होता है। हमारा मकसद इंसानियत की खिदमत करना है। इस चैनल के तवस्सुत से हम चाह रहे हैं कि हर शख्स अपने तौर पर छोटी मोटी बीमारियों के लिए घर पर ही खुद ही अपना इलाज कर सके और ऐसी जड़ी बूटियों से जिसमें अल्लाह पाक ने शफा रखी है, मामूली जड़ी बूटियों और मामूली कीमत की चीज़ों के ज़रिए वो नुस्खा बनाकर वो तिब्बी टोटके से मुस्तफ़ीद हो और छोटी मोटी बीमारियों में अपना इलाज कर सके और उनसे फ़ायदा हासिल कर सके। क्योंकि अल्लाह पाक ने कायनात में जितनी भी जड़ी बूटियाँ पैदा की हैं, सब फ़ायदामंद हैं और मुख्तलिफ़ अमराज के लिए मुस्तअमिल हैं। आज की वीडियो हम बना रहे हैं एक ऐसे नुस्खे के लिए, एक ऐसे मौजू पर हम बना रहे हैं जो मौजू बहुत ही अहम है। तिब के हवाले से, इंसानी सेहत के हवाले से बहुत ही ज़्यादा काबिल दिक्कत भी है और काबिल गौर भी है और सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर ये मर्ज़ हो जाए तो इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, ख़ासकर नौजवान और जवानों के लिए। लेकिन नुस्खे की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश रहती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स दें। आपके कमेंट्स की सूरत में हमें आपके नज़रियात का पता चलता है। हमें पता चलता है कि हमारे नाज़रीन किस किस्म की वीडियोस तिब्बी नुस्ख़ाजात के हवाले से पसंद करते हैं। आज का जो नुस्खा मैं पेश करने जा रहा हूँ, ये भी नौजवानों के इसरार पर बारहा उन्होंने हमें कमेंट्स में लिखा और कहा कि आप इस मौजू पर भी वीडियो बनाएं। तो आज हमने सोचा कि चलो जवानों और नौजवानों की हम फरमाइश पूरी कर देते हैं और आसान नुस्खा पेश करते हैं जो बनाने में भी आसान है लेकिन उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि इस दौर में, पुरआशूब दौर में, जब मीडिया का दौर है, नेट का दौर है, इंटरनेट का दौर है, हर चीज़ नेट पे अवेलेबल हो गई है, तो हमारे नौजवानों में भी मुख्तलिफ अमराज ने जन्म लेना शुरू कर दिया है। क्योंकि नेट की बेजा रवि, नेट पे बेदरेग इस्तेमाल, कंट्रोल में न होना, एक क्लिक पे आप हर चीज़ देख सकते हैं, हर चीज़ के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं। तो इसी नेट ने, जहां हमें इंटरनेट ने, इस फास्ट दुनिया ने हमें फ़ायदा दिया है, तो एक तरफ उसकी बेराह रवी ने, उसके बेजा इस्तेमाल ने, उसका गलत इस्तेमाल ने हमारे नौजवानों को सेहत के हवाले से नुकसान भी दिया है। या तो लोग जहनी मरीज़ बन गए हैं। चले मैं अपने नुस्खे की तरफ आता हूँ। हमारा आज का नुस्खा जरियान के ऊपर है। जरियान एक ऐसा मर्ज़ है कि अगर वो मर्दों में उसको जरियान कहा जाता है, अगर ख़वातीन में हो तो उसको लिकोरिया कहा जाता है। लेकिन आज का नुस्खा मैं ये मर्दों के हवाले से बयान कर रहा हूँ। गरचे अगर इसको ख़वातीन भी इस्तेमाल करें तो कोई हर्ज नहीं है, नुकसानदेह नहीं है। तो जरियान एक ऐसा मर्ज़ है कि जिसकी वजह से इंसानी जिस्म अंदरूनी तौर पे जिनसी हवाले से ख़त्म हो जाता है, खोखला हो जाता है। क्योंकि मादा मनविया एक ऐसी चीज़ है, जब वो पानी की तरह पतली होकर बहने लगे, बेख्तियार निकलने लगे, तो उससे मुख्तलिफ जिस्मानी नुकसान होते हैं। जिनसी एतबार से इंसान कमज़ोर हो जाता है, वो किसी काबिल नहीं रहता है, बायस से शर्मिंदगी होती है उसको, और इस जरियान का मरीज़ ज़हनी तौर पे भी कोफ्त का शिकार रहता है और ज़हनी टेंशन की वजह से जहन पे भी उसके बहुत ज़्यादा मनफी असरात होते हैं। ये जरियान मुख्तलिफ असबाब से पैदा होता है। इसके मुख्तलिफ वजूहात हैं जिसकी वजह से नौजवानों में, ख़ासकर आजकल के नौजवानों में जरियान बहुत ज़्यादा है। जरियान कहते हैं बहने वाली चीज़, जो बहने लगे उसको जरियान कहते हैं। और तिब में जरियान उसको कहते हैं कि जिसकी वक्तन फ़वक्तन मादा मनविया बग़ैर इख्तियार के निकलता रहे,
مادہ منویہ پانی کی طرح پتلا ہو جائے، جو کسی قابل نہیں رہتا، حتیٰ کہ اس سے جو ہے نا آپ حق کے زوجیت بھی ادا کرنے میں بہت ہی دقت ہوتی ہے۔ یہ آج کا نسخہ انشاءاللہ جو بھی بنا کر اس کو استعمال کرے گا 40 دن تک، انشاءاللہ اس کے فوائد وہ خود ہی دیکھ کے ہمیں بتائے گا کہ اور ہمیں دعائیں دے گا کہ آپ نے ہمیں ایک ایسا نسخہ بتایا ہے جو کہ جریان کے حوالے سے، امساک کے حوالے سے، قوت بہا کے حوالے سے بہت ہی زبردست نسخہ ہے، اور اس نسخے کے ذریعے آپ اس موذی مرض سے جان چھڑا سکتے ہیں۔ جریان کے ساتھ ذکاوت حس بھی ہو جاتی ہے، تو آپ یہ نسخہ بنائیں انشاءاللہ۔ اس کے اجزاء بھی بہت معمولی ہیں، بہت ہی سستا نسخہ ہے، جو چند 1500 2000 میں بن جاتا ہے، جو مہینے بھر کے لیے کافی ہوتا ہے۔ آپ کم از کم لیکن اس نسخے کو استعمال کرتے وقت آپ کو پرہیز کرنی لازمی ہے، گرم اشیاء سے، مسالے دار چیزوں سے، کھٹی چیزوں سے، اور اپنے خیالات کو آپ یکجا رکھیں، دوسری طرف اپنے خیالات کو نہ لے جائیں، اور زیادہ تر تنہائی وغیرہ بھی آپ اس سے بھی پرہیز کریں۔ کوشش کریں کہ نوجوان جو ہمارے بھائی ہیں وہ لوگوں میں بیٹھیں، اپنے کو مصروف رکھیں، ورزش کریں، کوشش کریں، کیونکہ جریان کی وجہ سے انسان کو قبض بھی ہو جاتی ہے، اور بسا اوقات قبض کی وجہ سے بھی جریان ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ بے روی کی وجہ سے یا غلط کاریوں کی وجہ سے ہی صرف جریان ہوتا ہے۔ جریان جسم میں گرمائش کی وجہ سے، قبض کی وجہ سے، بے خوابی کی وجہ سے، نشے کی وجہ سے، نشہ آور اشیاء استعمال کرنے کی وجہ سے بھی جریان انسان کو ہو جاتا ہے۔ جریان خالی نوجوانوں میں نہیں ہوتا ہے، جریان بوڑھوں کو بھی ہو جاتا ہے، جوانوں کو بھی ہو جاتا ہے، لیکن یہ آج کا نسخہ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ بالکل بہت باکمال نسخہ ہے۔ اس کے اجزاء بہت ہی کم ہیں، 2-3 چیزوں پہ مشتمل ہے، لیکن یقین کریے ناظرین کرام، جب آپ اس کو بنا کے استعمال کریں گے، اگر کسی کو جریان نہیں بھی ہے تب بھی آپ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے نسخے استعمال کرنے سے کہ چند ہی دن میں آپ اس کے فوائد دیکھیں گے، آپ اس کے حیرت انگیز فوائد دیکھیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ ہمیں اپنے سحر چینل والوں نے کیسا زبردست نسخہ بتایا ہے۔ تو نسخہ بتانے سے پہلے آپ کو میں پھر متوجہ کرنا چاہوں گا کہ اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دیجئے، ضرور آپ ہمارا ساتھ دیتے ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، آئیے ہم چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ نسخہ ہمارا 3 اجزاء پہ مشتمل ہے۔ موسلی سفید 10 تولہ آپ لے لیں، خصیت السالب یا سالب پنجہ جس کو کہتے ہیں وہ آپ 5 تولہ لے لیں، اور تخم ریحان یہ بھی آپ 5 تولہ لے لیں۔ ان سب چیزوں کو، ان دونوں چیزوں کو، موسلی کو اور سالب پنجے کو آپ علیحدہ علیحدہ کوٹ لیں، باریک صفوف بنا لیں کپڑے سے چھان کر، اس میں ثابت تخم ریحان شامل کر کے کسی جار میں، ڈبے میں بند کر کے آپ رکھ دیں۔ اب طریقہ استعمال اس کا یہ ہے کہ آپ صبح کو نہار منہ 1 چمچ آدھا کلو دودھ میں ڈال کر اس کو ہلکی آنچ پہ پکائے یہاں تک کہ وہ کھیرنی کی طرح بن جائے۔ جب یہ کھیرنی کی طرح بن جائے تو یہ انتہائی لذیذ کھیر بن جاتی ہے۔ اس میں آپ 1 گرام یا 6 ماشا جو ہے نا، آپ 1 ماشا اس میں اپنا جو ہے کشتہ سے دھاتا ڈال کر نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ استعمال کریں۔ انشاءاللہ 20 روز سے 40 دن کے اندر، انشاءاللہ تو پہلے ہی 1 ہفتے 10 دن میں اس کے اثرات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے، لیکن اس کے ساتھ آپ اس کو کم از کم 40 دن استعمال کریں۔ بہترین یہ لذیذ قسم کا ناشتہ ہے، اور اگر آپ ناشتہ نہ کرنا چاہیں بھی یہ کافی ناشتہ ہے، ناشتے کی جگہ یہ پر کر لیتا ہے۔ اگر آپ ناشتہ کرنا چاہیں بھی تو 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کے بعد آپ ناشتہ کر لیں، اور انشاءاللہ آپ اس موذی مرض سے جلد اس دوا کے ذریعے، اس نسخے کے ذریعے آپ چھٹکارا حاصل کریں گے۔
لیکن اس کے ساتھ پرہیز بہت لازمی ہے۔ آپ اپنے کو کھٹی چیزوں سے، ترش چیزوں سے، تلی ہوئی چیزوں سے، زیادہ نمکین چیزوں سے، مرچ مسالے والی چیزوں سے، چٹپٹی چٹخارے بوتلوں کے کولڈ ڈرنک وغیرہ سے، نشہ سگریٹ، ان چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے۔ پرہیز انشاءاللہ آپ 40 دن استعمال کریں، اس کے بہت زیادہ فوائد انشاءاللہ آپ دیکھیں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن اجازت لینے سے پہلے آپ سے پھر میری گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سہیل اکبر شیرازی کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔